अरे पार्सल कहाँ है? हाँ पार्सल कहाँ है? दे दिया, पार्सल दे दिया, किसको दे दिए? अभी आए थे तो दे दिया पार्सल। अरे तो अरे किसी का सामान किसको दे देते हो यार? किधर का पार्सल? किसी का सामान किसको दे देते हो? किधर का पार्सल बताओगे? होश है कि नहीं तुम्हारे को? हाँ किसी का सामान किसको दे देते हो, क्या बात? बोलिए, बताओगे तो। तुम एमेजोन में काम करते हो क्या? हाँ एमेजोन में काम करते हो क्या? हाँ अच्छा, अशफाक रजा है ना? हाँ आसपास। अशफाक सुलेमानी सलमानी क्या बोलते हैं? सलमानी। सलमानी। तो तुम पार्सल का फोन करने क्यों बता रहे हो हजरत? हैं? आप घुमा फिरा के क्यों बात कर रहे हो? तुम पार्सल के लिए बुला रहे हो इसलिए पूछ रहा हूँ। नहीं, जैसे मैं कस्टमर को फोन किया था तो मुझे यही मालूम रहेगा ना। हाँ तो सुनो ना अशफाक भाई। हाँ तो जो काम कर रहे हो उसी पे लगे रहो ना, फिर जो तुम मुनाजरे के मजे में क्यों आते हो? तुम कौन क्या करते नहीं करते हैं? क्या बोल रहे हो? फिर मुनाजरे की लाइन में क्यों आते हो तुम? कौन मुनाजरा कर रहा है, किसको करना है नहीं करना है, तो वही काम करो ना। मैं कर रहा हूँ ना हजरत, क्यों टेंशन ले रहे हो? आप वीडियो बना रहे हो, कर रहे हो तो आप क्यों नहीं किए मुनाजरा में भी? तो हम लोग भी तो देखिए भाई। अच्छा तो तुम्हारी एकदम खुशी हो रही है, तुम्हारी वॉइस जो है वीडियो बने उसकी हैं? हाँ तुम्हारी वॉइस की वीडियो बने तुम्हें खुशी होती है क्या? हाँ अच्छा। तो आवाज सुनने से क्या फायदा? तुमको कोई पहचानते नहीं है, तुम्हारी तस्वीर हो तो लोग पहुंचेंगे, हाँ चलो ये तस्वीर वाला है, चलो अच्छी बात है। फोटो के साथ अगर लग जाएगी तो ज्यादा लोग जान जाएंगे। हाँ फोटो के साथ अगर बढ़ जाएगी तो आदमी पहचानेगा फला शक्ल का इंसान है, तो इससे बात हुई। तो फोटो वोटो कुछ नहीं, नंबर से क्या होता है? क्या बोल रहे हो? नंबर से क्या होता है? कम से कम तुम्हारा फोटो हो तो फोटो भी लगे। हाँ भाई, तस्वीर लगवा दो हो जाओगे तो अच्छा रहता है। अरे हजरत आपकी मैं बात समझा नहीं, आप क्या बोले, क्या मैं समझा नहीं हजरत। नहीं, आप बोल रहे हैं कि आपकी वॉइस अगर उसकी वीडियो बने तो लोग सुने, आपको खुशी होती है, ये बोल रहे हैं आप, है ना? ये वीडियो? हाँ वीडियो के मतलब क्या? हमें समझा नहीं वीडियो मतलब इस ऑडियो को अगर चैनल में डाल दिया जाए, लोग सुने तो आपको खुशी होती है ना? खुशी तो होती ना, उनको थोड़ी मालूम उस पर लेना था, हमको लेना देना है ना। तो एक काम करो ना अशफाक भाई, हाँ तो सूरह हुमज़ा सुना दो, लोग सुनेंगे कि अशफाक रज़ा साहब जो है सूरह हुमज़ा, और भी लोग खुशी होंगे। अच्छा, ये सुनाने से तुम्हारे दिल को तसल्ली हो जाता है क्या? हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, कुरान सुनने से हमें मजा आता है, हम कुरान के दीवाने हैं। मुझे नहीं पता जो मैं बता दिया हूँ। तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। वो भी नहीं पता है तो नमाज नहीं पढ़ते? पढ़ के आपको सिखा दो, चलो ठीक है आपको सिखा दो। नमाज नहीं पढ़ते हैं। आप नमाज नहीं पढ़ते क्या? नमाज पढ़ता हूँ, जुम्मा का पढ़ता हूँ। तो जुम्मा की नमाज में सूरह फातिहा नहीं पढ़ते आप? सूरह फातिहा हाँ पढ़ता हूँ, उसमें क्या है? तो वो अभी बोल रहे हैं कि मुझे नहीं आता है, कैसे पढ़ते हैं? देख के पढ़ते नमाज में? जब तुम यही सवाल कर रहे हो तो मैं क्या बोलूं, आप ही बताइए। नहीं तो भाई नहीं, कुरान पढ़ने के लिए अच्छा, एक बात बताइए, मेरा फोन क्यों नहीं रिसीव कर रहे थे? इतना दिन में लगा रहा था, आपको क्यों नहीं फोन किया? क्या है अशफाक भाई, कोई अगर आलिम हो ना, बात करने में मजा आता है। तो एक आवाम है जो सूरह फातिहा न पढ़ सके, उससे बात करके क्या फायदा? लोग बोलेंगे, मुझे मना करते हैं, हमारे साथ मना करते हैं, ऐसे जैसे आवाम से बात ना करें। अच्छा सच बोल रहा हूँ। अभी तक मुनाजरा हुआ नहीं, रमजान शरीफ भी गुजर गया, उसके वजह से मैं आपको कॉल किया था। आपको तो इसलिए बोल रहा हूँ, आपको कुछ पता ही नहीं है मुनाजरे के मुतालिक, आप आपको मुनाजरा एक काम करे ना, एक काम करो, सूरह फातिहा जुम्मा में किस तरह पढ़ते? सुना दे आप जुम्मा में किस तरह पढ़ते हैं? हाँ जुम्मा में किस तरह पढ़ते हैं सूरह फातिहा? अब इसका ऐसे पढ़ते अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि इब्राहिम। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। जुम्मा में सूरह फातिहा इस तरह पढ़ते हैं? अरे ये सूरह फातिहा है? हाँ अशफाक भाई क्या कर रहे हैं आप? तो बदनाम कर रहे हैं अपने धर्म को यार। ये गलत, देखो जिसको एक मिनट है, ये धर्म को बदनामी है, आपका सोच गलत है। नहीं बिल्कुल नहीं है, मेरी बात सुनो अशफाक भाई, हाँ कसम अल्लाह की बोलता हूँ आपको, आप 3 दिन जमात में चले जाओ, आपको कम से कम 4 रकात पढ़ने का तरीका पता हो जाएगा। सूरह फातिहा भी सीख लेंगे आप। 2 हजरत उसके पहले मैं गया हूँ। नहीं झूठ बोल रहे हैं। जो जमात में जाए 3 दिन जाए, सूरह फातिहा तो उसको आना ही चाहिए, आता ही सूरह फातिहा उसको।
आप क्या बोल हजरत रहे हैं? मैं इधर एक मिनट, आज कम से कम मेरे को 5 से 7 साल हो गया नहीं होगा नहीं नहीं दिल्ली नहीं, आके। गलत, तो भी आपको सूरह फातिहा याद रहेगा एक अशफाक मिनट, भाई। अब नहीं मान तो जबरदस्ती तो मनवा नहीं पाऊंगा। मैं नहीं 3 दिन के लिए गया था, मैं जहाँ चले जाइए, एक मिनट, एक मिनट। हाँ मैं अच्छा। 3 दिन के लिए गया था, मैं क्या सांता क्रूज में गया था। वो तो चलो मान लेता रेलवे। हूँ मैं, चलो मान लेता हूँ मैं, हाँ। आप 3 दिन उस वक्त आपको सूरह फातिहा आती थी ना? हाँ जिस वक्त आप जमात में जाते थे उस वक्त आपको सूरह फातिहा आती थी ना? हाँ, पढ़ता तो जाने उतना मुझे नहीं इल्म था ये सब के बारे में। तो हाँ। धीरे धीरे सब लोग बैठ के सब समझाते थे, पढ़ाते थे, माशाअल्लाह। सब जाते थे, सब करते थे। मैं हाँ। गया, ऐसा कुछ बात नहीं। मेरा सेठ मुझे खुद भेजा था, ऐसा कुछ नहीं है हजरत। हाँ तो मैं हाँ, मैं झूठ। मेरी बात सुनो ना, हाँ मैं बोल रहा हूँ आपको, जब आप जमात में जाते थे उस वक्त हाँ। आपको कम से कम सूरह फातिहा 2 सूरत आती थी जरूर उस वक्त। हाँ। अभी उसके बाद हजरत देखो, मैं उसके बाद मैं धीरे धीरे शादी हुआ, उसके धीरे धीरे सब वो दिमाग से निकल गया। तो उसमें मेरे ऊपर तो लगा नहीं सकता। हाँ, गुनहगार हो रहा हूँ, उसका उसको भाई इल्म ये मेरे को गलत सीखना है। चाहिए। हर मुसलमान हाँ। के लिए नमाज पढ़ना फर्ज है, और नमाज फर्ज है। में इतनी सूरत तो बिल्कुल फर्ज है जिससे नमाज उसकी अदा हो जाए। सूरह फातिहा हर नमाज के हर रकात में, हर नमाज के हर रकात में पढ़ना वाजिब है। और आप सूरह फातिहा नहीं आती आपको, और आप मुनाज़िर के पीछे पड़े हुए हैं कई क्या महीनों बोले से, हजरत? कई हाँ? महीनों से आप मुनाज़िर के पीछे पड़े हुए हैं, पर आपको सूरह देखो फातिहा तक नहीं हजरत, आती। एक मिनट हजरत, इधर सुनो। मैं कभी भी तुमको बोला नहीं मैं मुनाजरा करूंगा, मैं कभी बोला नहीं नहीं, हूँ? मैं वो नहीं बोल रहा हूँ, मैं वो नहीं बोल रहा हूँ। हाँ मैं हाँ। आप जो पूछ रहे हैं मुनाजरा नहीं होता है, रमजान से पहले की बात है, मुनाजरा नहीं हाँ तो मैं पूछूंगा ना हजरत, जब आप बोले थे इसके रमजान के बाद तुम्हारे मौलाना फलामदी जी साहब बोले थे, नहीं हाँ बोले थे? सुनो ना अशफाक भाई, हाँ। आपको आपके मौलवियों की का मुनाजरा सुनने का इतना शौक है, इतना शौक, हाँ। अगर आप इसमें लगाते सूरह फातिहा में लगाते तो आपको सूरह फातिहा आ जाती। सूरह फातिहा उम्मुल कुरान है, कुरान की माँ है। ठीक है, मैं अभी इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगा सीखने की। जो गलती हो रही है तो नहीं नहीं, ये ठीक बहुत गलत काम किया आपने। कितनी उम्र है आपकी? है। मेरा तो कम से कम 27 से 28 साल होगा। 28 आप बताएं, आपको आपके घर वालों ने आपकी फिक्र नहीं की? आप मकतब नहीं गए? मैंने पढ़ा में हजरत, मैं जब नहीं छोटा नहीं था, नहीं मैं नहीं, झूठ बोल रहे 15 साल हो। का हमारे मेरी बात सुनो अशफाक भाई, जो बच्चा मकतब में पढ़ता है उसको नमाज का तरीका आता है, और हमारा बच्चा, मैं आपको शायद सुनाऊं, हमारे बच्चे पढ़ते हैं ना, आपको किरत हाँ। सुनाऊं, हमारे बच्चे पढ़ते हैं ना, हाँ, तो दीवाने हो जाएंगे हमारे बच्चे से किरत पढ़। अभी इम्तिहान में किरत पढ़ा हमारे बच्चे ने, छोटा बच्चा, और उसने अभी कुरान नाज़िरा खत्म नहीं हुआ, उसका 15वां पारा चल रहा है। उससे किरत आप सुनो कि दारुल का कारी भी नहीं पढ़ सकता, ऐसा किरत पढ़ रहा है वो। तो क्या करते हैं अशफाक भाई मेरी बात सुनो, एक बिरेली चक्का में छोड़ दो। देवबंदी, अगर आपको जन्नत में जाना है, नमाज आपकी सही हो, जो जन्नत के लिए आमाल जरूरत है, बराबर है ना? हाँ। नमाज अगर नहीं है जन्नत नहीं है। हाँ, वो बात तो सही है आपकी हदीस में है, अल्लाह ने फरमाया जिसने नमाज की पाबंदी देखी, अल्लाह तबारक व तआला उसका जिम्मेदार है, जन्नत में भेजेगा, और उसे उसकी पाबंदी नहीं करने का कोई जिम्मेदार नहीं है। अल्लाह बताया इशफाक भाई, अगर आपके वालिद साहब का आखिरी वक्त हो, हमारे वालिद साहब का, और कोई वसीयत बताए तो उसकी वसीयत की कितनी अहमियत होती है? अच्छा होती कि नहीं? वसीयत की होती कि नहीं अहमियत? ठीक है। नहीं सही बोल रहे हो। अब बताओ, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वसीयत कर गए, इत्तक़िल्लाह फिस्सलाह, नमाज के बारे में अल्लाह से डरो। आखिरी वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी वसीयत और आखिरी जुमला कि नमाज के बारे में अल्लाह से डरो, नमाज के बारे में। अब बताओ, जो नबी इमामुल अंबिया, अल्लाह का महबूब लाडला नबी, आखिरी वक्त में नमाज की वसीयत उम्मत को कर जाए, जो उम्मत होगा नबी अलैहिस्सलाम की वसीयत की पाबंदी करेगा तो पूरा करेगा, तो उम्मत ही नहीं होगा, अल्लाह के वसीयत को नहीं मानेगा। जी। एक फरमाबरदार औलाद अपने बाप की वसीयत को मानता है। आप अल्लाह के नबी के फरमाबरदार हैं कि अल्लाह के नबी की आखिरी वसीयत नहीं मान रहे हैं आप लोग? जी क्या बोल रहे हजरत? हाँ, हम मान क्यों नहीं रहे हजरत? कोई बात नहीं है। तो नमाज से अगर मानते हैं तो मैं बोल रहा हूँ आपको, जो गलती हो गई है, आइंदा गलती आप ना हो। कम से कम नमाज सही हो, उसके लिए किरत आप सही करो, सूरह फातिहा सही करो। नहीं, आपकी बात सही बोल रहे हो, गलत थोड़ी बोल रहे हो। नहीं, आप जो ये दरूद शरीफ पढ़ रहे हैं, दरूद शरीफ सूरह फातिहा बोल रही है कि सूरह फातिहा है? अजीब तमाशा है। आप मुनाज़िर चक्कर छोड़ दें, ये मुनाज़िरा के चक्कर जो आपको जन्नत नहीं ले जाएगी। नहीं, वो भी बात सही है तुम्हारी। हाँ, आपको जन्नत में जाने के लिए ईमान और अमल जरूर। इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात, ईमान और अमल।
اگر آپ مومن ہیں، کلمہ پڑھتے ہیں، اللہ اس کے رسول اور آخرت پر ایمان رکھتے ہیں، آپ ایمان والے ہیں، ضروری ہے آپ کو مگر آپ کے مسلک تو ہم لوگ کو مسلمان ہی نہیں مانتے تھے، ایمان والے آپ کس نے بولا آپ کو؟ جھوٹ کیوں بول رہے ہیں آپ؟ میں آپ کو مسلمان مانتا ہوں آپ کو. آپ بولے ہو نا، تو تم ایک دن میرے پاس آئیڈیو بھیجے تھے، وہ تو جتنے اعلیٰ حضرت کے ماننے والے وہ کافر ہیں، نہیں میں کیا ہمارا دعویٰ کیا ہوتا ہے، جو احمد رضا کی کفریہ اور شرکیہ عبارت کو جان کر، سمجھ کر اس کو مسلمان مانے، وہ کافر ہے. حضرت جو آپ بول رہے ہو ان کو کافر بول رہے ہو، معاذ اللہ، تو یہ غلط بول رہے ہو. اچھا چلو ٹھیک ہے، میں آپ کو ایک بات بولتا ہوں. دیکھو میں آپ کو ادب بول رہا تو آپ ادب سے نام لو. میں آپ کے مولانا کو میں غلط ابھی بولا نہیں ہے. اب بتاؤ، جس کے اندر نبی کا ادب نہیں ہے وہ احمد رضا کی بے ادبی سے ناراض ہوتا ہے. اگر آپ کو نبی کا ادب ہوتا ہے، احترام ہوتا ہے، اللہ کو فرمایا یا بلال اریحنا فی الصلاۃ، اے بلال نماز کے ذریعے سے مجھے راحت پہنچا. اور آپ نماز اللہ کے نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، آپ کو نبی کا ادب نہیں ہے. جہاں احمد رضا کی ابھی ادبی اچھی، آپ یہ مطلب آپ آپ سے باہر ہو جاتے ہیں، آپ کا دماغ آسمان میں چڑھ جاتا ہے. نبی کی بے ادبی کرتے ہوئے آپ کو 27 سال ہو گئے، اس کا کوئی لاز و پاس لحاظ نہیں ہے. آپ کو احمد رضا کی کوئی بے ادبی کر دے، آپ تو آسمان پہ چڑھ جاتے ہیں. ٹھیک ہے، کیا آپ کا اعلیٰ حضرت اللہ کے نبی سے بڑا ہے؟ اچھا ایک بات بتائیے، وہ اچھا تمہارے نگاہ میں جیسے اعلیٰ حضرت وہ بے ادبی کیا نبی کے سامنے، کیا معاذ اللہ آپ بتائیے؟ ہاں کیے نا، کیے. تو تمہارے علماء، ایک منٹ میں بھی سنا، تمہارے علماء تو ان کا تعریف کیے، بولے وہ جو کیے صحیح کیے. ایک دھوکہ ہے آپ کو، دھوکہ ایسے کہتے ہیں، ہم لوگ کہتے ہیں نا، تبلیغ والے کہتے ہیں کہ ایمان والے کو ایمان کا دھوکہ لگا ہوا ہے، کہ ہم ایمان والے ہیں، عمل نہ کرے. بہت آدمی ایسا ہے کہ عمل نہ کرتے تو بولتا ہے کہ ہم تو ایمان والے ہیں، بس کام ختم. نہیں، ایسا نہیں ہے، یہ دھوکے سے نکلنا ہے. آپ کو دھوکہ لگا ہوا ہے. بتائیں سمجھ لے. اب کسی مسلمان کہتے تھے مسلمان ہو جاتا ہے کیا؟ اب بتائیں، پوری یہودی، نصارہ، امریکہ، لندن جتنے ہیں، کرسچن، ہندو، ہم کو مسلمان مانتا ہی نہیں مانتا ہے کہ دیوبند والے مسلمان ہیں؟ مانتا کہ نہیں مانتا ہے؟ تبلیغ والے مسلمان مانتا ہے. اب بتائیں، ہم کافر کیوں کہتے ہیں؟ آپ میری بات سنو، ایک بات بتاؤ آپ کو، ایک بہت پوائنٹ کی بات بتاؤں، ایک پوائنٹ کی بات آپ کو سمجھنے کی بات. دیکھو مثال کے طور پر سنو میری بات، میں کام کی بات بول رہا ہوں. اس طرح مثال کے طور پر آپ کے علماء جو ہے دیوبندی کو کافر کہتے ہیں، برابر ہے نا، اور ہندو کو بھی کافر مانتے ہیں. ٹھیک ہے، اب دیوبندی کو کافر مانتے ہیں، وہی دیوبندی سے کافر کہتے ہیں، وہ آپ کے حالت کو اگر مسلمان کہتے ہیں مسلمان ہو گئے. اب جس ہندو، یہودی، نصارہ کو کافر کہتے ہیں، وہ دیوبندی کو مسلمان کہہ رہے ہیں، تو مسلمان کیوں نہیں دیوبندی؟ بھائی ان کو معلوم ہے کہ کیوں کہہ رہے ہیں. ہم کو تو اس کے بارے میں تو ہم کو لینا دینا ہے نہیں. ہم کو دیوبندی کو کافر مانتے ہیں آپ لوگ، وہ کافر اگر آپ کے علاقے مسلمان کہتے ہیں تو وہ مسلمان ہو گیا. یہودی نصارہ وہ کافر کہتے ہیں آپ لوگ، وہ اگر دیوبندی کو مسلمان کہتے تو آپ کہتے ہیں مسلمان کیوں نہیں؟ ہمارے مسلک سے حضرت نہیں، ہمارے مسلک کا تم آپ لوگ تو مسلمان نہیں مانتے، وہ تو ہم کہتے ہیں. آپ میری بات سمجھے کہ نہیں سمجھے؟ آپ پھر بتائیے ایک منٹ. ہمارے لائن میں جو لائن ہمارے ساتھی سمجھے نا آپ. ہاں جیسے ہم لوگ آپ کو کافر مانتے ہیں نا، اور یہودی اور نصارہ کیا مانتے ہیں؟ اس میں کافر کہتے ہیں آپ لوگ، ہے نا؟ کس کو کہتے ہیں آپ لوگ؟ یہودی نصارہ کو کافر مانتے نہیں مانتے؟ وہ تو مانتے ہیں، وہ تو خلا دشمن ہے. ہاں تو سنو، تو دیوبندی کو کافر مانتے، وہ کافر اگر آپ کے اعلیٰ حضرت کو مسلمان کہہ دے تو آپ کے اعلیٰ حضرت مسلمان. یہودی نصارہ کو بھی آپ لوگ کافر کہتے، وہ اگر دیوبندی تبلیغی کو مسلمان کہتے تو آپ کو اس کو مسلمان کیوں نہیں مانتے؟ تو بھائی ہم کو اتنا پتا بھی نہیں. تو اب بات سنو، میری بات سنو، اب بتا رہا ہوں، کام کی بات بتا رہا ہوں. کسی کافر کو کوئی مسلمان کہہ دے تو سب کو دھل نہیں سکتا. آپ کے اعلیٰ حضرت کافر ہیں، اگر دنیا کا مسلمان اسے کافر کہے تو اس کا کفر دھل نہیں سکتا. کیوں؟ جو کافر کہتا ہے، جو مسلمان کہتا ہے، اس کی تحقیق نہیں ہے.
احمد رضا کی تمام کتابوں کا کفریہ شرکی عبارت کا مطالعہ نہیں کیا ہے. میں تو وہی ہم لوگ دعویٰ وہی کرتے ہیں جو بریلوی کہتے ہیں کہ تمہارے فلاں فلاں نے تمہارے تھانوی نے اعلیٰ حضرت کو مسلمان عاشق رسول کہا ہے اس لیے مسلمان ہے. تو ہم کہتے ہیں تم یہ ثابت کرو کہ ہمارے تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے تمہارے اعلیٰ حضرت کی کفریہ شرکی عقیدے کی عبارت کو پڑھ کر اور اسے کافر سمجھ کر پھر مسلمان کہا ہو. ایسی ایک عبارت مثال کے طور پر مولانا طارق جمیل صاحب انہوں نے تعریف کی, لیکن اسی تعریف کے بعد انہوں نے یہ بات بھی کہی ہے کہ ہم نے احمد رضا کی کتاب کا مطالعہ نہیں کیا ہے. بھائی کسی پر کفر کا فتویٰ کب لگتا ہے؟ تب تحقیق ہو. کفر کا فتویٰ تحقیقی ہوتا ہے, تقلیدی نہیں ہوتا. تو جنہوں نے مطالعہ نہیں کیا ہے بالکل کہہ سکتے ہو, جس طرح مثال کے طور پر آپ کی کتاب ہے, ایک کتاب ہے اس کے نام, اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ مرزا قادیانی پکا مسلمان اور یہ سنی تھا وہ, بتاؤ. ہاں تو اب تم یہی کہو گے بھائی اس وقت تحقیق نہیں تھی اس لیے مسلمان کہا, بعد میں تحقیق ہو گئی تب ہے اس کو کافر کہا. تو ہم بھی وہی کہتے ہیں جن کے نزدیک آپ کے اعلیٰ حضرت کی کفریہ شرک کے بارے تحقیق نہیں تھی انہوں نے مسلمان مانا ہے, ہماری تحقیق ہے ہم کافر کہتے ہیں. تو جانے تم اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کو معاذ اللہ کافر مانتے ہو نا. اب کفر آپ کے گھر سے ثابت ہے, آپ اس کا اہل سنت کہہ رہے ہیں. اللہ کے نبی ایسے فرمایا, مفہوم بتا رہا ہوں, اگر تم منافق ہو جیسے حضرت جیسے آپ کافر کہتے ہو اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کو, اور ان کے اوپر جیسے کافر نہ ہو تو کفر تمہارے اوپر لوٹے گا نا. بالکل لوٹے گا, لیکن ہم سمجھ کر کہتے ہیں ہمیں کفر لوٹے گا نہیں, کہ کافر ہے وہ کافر ہی ہے. کیوں؟ وجہ ہے کہ امی عائشہ رضی اللہ عنہا کے شان میں اس نے گستاخی کرتے ہوئے جملہ لکھا ہدایت کے بخشش میں کہ یہ کیا بولتے ہیں, میں بتا رہا ہوں لکھے, تنگ و چست لباس اور جوبن کا ابھار. بتائیں کوئی فرما بردار اولاد, فرما بردار تو کیا کوئی شرابی اولاد بھی اپنی ماں کے متعلق ایسا نہیں کرے گا کہ اس کی ماں کا تنگ و چست لباس اور جوبن کا ابھار, استغفر اللہ معاذ اللہ. امی عائشہ طاہرہ صدیقہ جس کی پاک بازی اور تطہیر کا اعلان قرآن پاک نے کیا سورہ نور کے اندر ہے, اس کے متعلق تمہارا اعلیٰ. اب بتاؤ تمہارے نزدیک اگر امی عائشہ کا مقام زیادہ ہوگا تمہارے اعلیٰ حضرت سے تو تم اپنے اعلیٰ کو کافر کہو گے, اور تمہارے اعلیٰ امی عائشہ سے بلند ہے تو تم مسلمان ہے. ہدایت کے جو حضرت آپ بول رہے ہو نہیں, میں اس پہ نہیں ماننا ہوں, یہ اعلیٰ حضرت ایسا کفر ان کے معاذ اللہ کریں گے ماں عائشہ رضی اللہ عنہا کے بارے میں. آج تک علماء تمہارے منہ سے ہی سن رہا ہوں, آج تک میں نہیں سنا ہوں. تم اعلیٰ حضرت پہ تہمت لگا رہے ہو, بس حضرت میں جانتا ہوں. تمہارے اس کے متعلق تمہارے لوگ کہتے ہیں کہ اس دوسرے کے متعلق کہا ہے. یہاں پہ جملہ صاف, یا حمیرہ کا تنے پاک پہ گلگوں جوڑا, یہ بات لکھا ہے یہاں پہ. یعنی امی عائشہ رضی اللہ عنہا کو حمیرہ کہہ کے پکارتے تھے, تو اس کا لفظ بھی یہاں لکھا ہوا ہے. بولو باغ تطہیر کی کلیوں سے بنائے کنگن, آئے آیت نور کا, یہ یہاں لکھا ماں قصہ پہ منور جھومر. یہاں آیت کا بھی ذکر کیا ہے. کون سی آیت؟ سورہ نور 18 پارہ, جس میں امی عائشہ رضی اللہ عنہا کے سامنے دو. حضرت ایک منٹ, جیسے ایسا ہے بتانا تو کسی کو عالم کو لے لو, کسی کو. ہاں لے لو. ارے بھائی اشفاق بھائی, کو لے لو. اشفاق بھائی, میں نے اسی موضوع پر آپ کے فاروق رضوی کٹائی کی, بھاگا فون کاٹ کے, ہو 12 منٹ تقریباً گفتگو ہوئی میری, بھیجو آپ کو. کون فاروق رضوی کو 12 منٹ کٹائی کی اس کی میں نے. اچھا میرے پاس آئیڈیا بھیج دینا حضرت. ہاں وہ مجھے سمجھ رہا تھا کہ میں وہ سمجھ رہا ہوں, میں بیرل بھی ہوں. جب میں دلائل کے انبار لگانا شروع کر دیا سمجھ گیا وہ اسی موضوع پر وہ مجھے بیرل بھی سمجھ گمراہ کر رہا تھا, وہ کہ بیرل بھی سمجھ جائے گا, لیکن جب دلائل دینا شروع کیا بھاگا فون کاٹ کے. وہ کہہ رہا تھا یہ اعلیٰ اثار نہیں ہے, کسی اور کا ہے. پھر آپ کے گھر کی کتاب ثابت کیا میں نے کہ آپ کے اعلیٰ حضرت کے اشعار ہے. ایک بات بتائے حضرت, تو ان کے اوپر تو کفر کا فتویٰ تو تمہارے حساب سے لگ گیا, اب تمہارے مولانا کا بات کیا جائے تب کیا لگتا ہے ان کے اوپر؟ صحیح کہا آپ نے. ہمارے جن اکابر نے آپ کے اعلیٰ کو مسلمان کہا ہے, انہوں نے آپ کے اعلیٰ حضرت کی عبارت کا مطالعہ نہیں کیا ہے. کیوں میں بتا رہا ہوں میں آپ کو. آپ کے سے بھی یہ بات جو ہے وہ ثابت ہے, آپ کے گھر میں وصول بنایا گیا ہے. عبارات اکابر کا تحقیق و تنقیدی جائزہ حصہ دوم
صاحب زادہ غلام نصیر الدین سیالوی لکھتے ہیں صفحہ نمبر 414 پر، وہ لکھتے ہیں، بتا رہا ہوں میں آپ کو، انہوں نے اصول بنایا ہے کہ جن مولویوں نے علماء دیوبند کی تکفیر نہیں کی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے دیوبندیوں کے اور اردو رسائل دیکھنے کی ضرورت نہ تھی، نہ فرصت تھی، نہ کوئی بریلوی علماء کا جنہوں نے علماء دیوبند کافر نہیں کہا، ان کا کوئی مسئلہ ان کے رسائل پر موقوف نہیں تھا، لہذا اگر انہوں نے تکفیر نہیں کیا یعنی کافر نہیں کہا تو وہ معذور ہیں۔ اسی طرح ہم بھی کہتے ہیں کہ ہمارے دین علماء نے آپ کے اعلی حضرت کو کافر نہیں کہا ہے، وجہ یہی ہے کہ انہوں نے آپ کے اعلی حضرت کی عبارت کو دیکھنے کی ضرورت نہیں تھی، نہ ان کے پاس وقت تھا، نہ ان کا کوئی مسئلہ آپ کے اعلی حضرت کی کتاب پر موقوف تھا، لہذا ہمارے دین اکابر نے آپ کے اعلی حضرت کی تکفیر نہیں کی، کافر نہیں کہا، وہ معذور ہیں۔ اچھا حضرت، ایک مولانا تمہارے ہی ہے تو بولتے مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، وہ پڑھے اور ان کو مولانا احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کے اوپر دعا دیے ہیں۔ بالکل یہی جواب ہے، یہی جواب ہے کہ انہوں نے آپ کے اعلی حضرت کی کفری عبارات کا مطالعہ نہیں کیا ہے، اس لیے کہتے ہیں۔ ہمارے بہت سارے لوگ ہیں، اس کے مطلب جب تمہارے حساب سے کافر ہے تو وہ تعریف کے تو وہ بھی ہو گئے نا آدھا، کیا آدھا ہے جو تمہارے علماء جو تعریف کیے جیسے معاذ اللہ جیسے منافق کا تعریف کرنا وہ بھی تو منافق میں آئے گا نا۔ وجہ یہ ہے آپ سمجھ نہیں پا رہے میری بات کو، کیا سمجھنے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کسی کو کافر کہنے کے لیے تحقیق کی ضرورت، بغیر تحقیق کسی کافر نہیں کر سکتے۔ وہ کافر اکیلے اتنا یہ بچوں کا گڑیا کا کھیل نہیں ہے جس کا کافر کہہ دو۔ کافر کا کفر کا فتویٰ لگانا یہ تحقیق کی بنیاد پر ہے۔ جب تک آپ کے مجدد کی کتاب کا مطالعہ نہیں کیا ہو اس وقت تک اسے کافر نہیں کہہ سکتے کوئی بھی۔ میں تو کہتا ہوں ہاں تحقیق ہو تو ہی کافر کہیں۔ اگر جنہوں نے نہیں کہا ہے، جنہوں نے کافر نہیں کہا، تعریف کرتے ہیں مسلمان کہتے ہیں، وہ آپ کے اعلی حضرت کی عبارت کا مطالعہ نہیں کیا ہے، وہ معذور ہے۔ اس بنیاد پر کوئی حکم نہیں لگے گا ان کے اوپر، کوئی حکم نہیں لگے گا، معذور ہے وہ۔ اچھا نہیں لگے گا حکم، آپ سمجھے نا؟ تو ٹھیک ہے، مان لیا تمہاری بات۔ ہاں میں کسی کو لے لوں جلال الدین کے لیے جلال الدین، ہاں کون جلال الدین ہے؟ کل بھاگا فون کاٹ کے وہ، آپ بھاگ گیا کام کرے نا، ہاں اشفاق رضا کو دے لیں، اشفاق رضا کو، اندور والے۔ اشفاق رضا صاحب کہاں ہے معلوم نہیں ہے آپ کو؟ کہاں ہے؟ کہاں ہے معلوم نہیں ہے؟ ویڈیو میں کے دیکھے نہیں تھے کیا؟ کہاں ہے؟ آسمان میں گیا، آسمان میں گیا، مر گیا۔ مرے حضرت یہ غلط بول رہے، دیکھو حسد، یہ دیکھو لفڑا دین میں یہ حسد، یہ غلط بول رہے ہو آپ، حسد کر رہی ہے۔ بتائیں آپ کو کتنی محبت ہے؟ مرنا سب کو ہے، تم کو بھی مرنا، ہم کو بھی مرنا، ان کو بھی۔ دیکھو ہاں، ارے وہ کیسے جا سکتا ہے جانا آپ؟ اس لیے میں کہا ہوں کہ آپ کے اعلی حضرت نے حج پڑھنے کو منع کیا ہے۔ یہ غلط بول رہے، مر گیا وہ، کیا وہ گئے عمرہ کرنے کے لیے؟ کیوں سنیں، وہ اشفاق رضا آپ کے اعلی حضرت کی مخالفت کر کافر ہوا ہے وہ۔ اچھا کیوں کہ آپ کے اعلی حضرت نے یہ تنویر الحجہ کے اندر منع کیا ہے کہ نجدی امام، خاموش رہے، خاموش، میں دلیل دے رہا ہوں، نجدی امام وغیرہ کے عقائد سے بے خبر صرف فروعی اختلاف سمجھتے ہیں، ان دنوں کی نماز جائز ہے، ان کے عقائد سے آگاہ ہو کر نماز پڑھنے والے کی نماز نہ ہوگی بلکہ ان سے ان نمازوں کا مواخذہ ہوگا۔ آگے لکھتا ہے، سنو بتا رہا ہوں، نہیں آپ کو یہ دوسری کتاب پر پڑھ رہا تھا میں، لکھا ہے تنویر الحجہ کے اندر کہ اپنے مسلمان بھائیوں سے گزارش، گرامی برادران، یہ تو آفتاب نصف النہار کی طرح ہر ذی عقل پر روشن اور آشکارا ہو لیا کہ ان دنوں آپ پر حج فرض نہیں یا ادا لازم نہیں، تاخیر روا ہے، اور یہ ہر مسلمان جانتا ہے اور اپنے سچے دل سے مانتا ہے کہ اس نجدی علیہ ما علیہ کے اخراج کی ہر ممکن صحیح کرنا اس کا فرض ہے، اور یہ بھی ہر ذی عقل پر واضح ہے کہ اگر حجاج نہ جائیں اسے تارے نظر آ جائیں، نجدی سخت نقصان عظیم اٹھائے، ان کے پاؤں پھٹ جائیں۔ ہاں میں لائن پہ لیتا ہوں، میں لائن پہ، ہاں لے